बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। रियासत अवाम के साथ सलमान हैदर। कहने को 24 नवंबर का नाकाम एहतजाज था। तहरीक इंसाफ अंदरूनी इख्तलाफात का शिकार भी है। वहीं इमरान खान साहब भी पार्टी की आदत से फ्रेंडली अपोजिशन करने पर नाला है। मगर तहरीक इंसाफ के रवैये में कोई शक नहीं है। गुज़िश्ता 2 दिनों में तब्दीली थी। आज फिर थोड़ा स्टांस क्लियर हुआ। वो तहरीक इंसाफ जो अदम एतमाद के बाद से बाकायदा जिद कर रही थी कि बातचीत सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट से होगी, इसने एक यूटर्न लिया और वो यूटर्न देखा भी गया कि हुकूमत के साथ मुज़ाकरात के लिए तैयार हुई। इस पर कमेटी भी बनाई गई। ताहम मुज़ाकरात के लिए तहरीक इंसाफ ऐसा लग रहा था 2 दिन से कि पीछे पीछे है, जबकि हुकूमत आगे को दौड़ रही है और हुकूमत कुछ संजीदा नहीं है। कहने वाले कहते हैं कि शायद वो भी किसी सिग्नल का इंतज़ार कर रहे थे, इजाज़त का इंतज़ार कर रहे थे। बहरहाल हुकूमत मुज़ाकरात को अब मशरूत कर रही। वो कह रही है कि मुज़ाकरात से कबल तहरीक इंसाफ जो 9 मई है और 24 नवंबर पर ज़रा शर्मिंदगी का इजहार कर दे और मुज़ाकरात के लिए तहरीक इंसाफ पर तोल भी रही है और सिविल नाफरमानी की तहरीक चलाने की भी बात हो रही है। और इसके अलावा 24 नवंबर के एहतजाज में लापता और जाँ बहक होने वाले कारकुनान के मामले पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो डिमांड किया जा रहा था उनके कारकुन की तरफ से अदालत पहुँच गई है और तहरीक इंसाफ ने 139 मिसिंग कारकुन की लिस्ट जारी की है, जबकि चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने साने 26 नवंबर और 22 कारकुनान की हलाकत पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब, वफाकी वज़रा समेत दीगर अफराद के खिलाफ इंदराज मुकदमा की दरख्वास्त भी दे दी है, जिस पर कल समाअत है। यूँ 15 नवंबर को बानी PTI ने यौम शौदा मनाने का भी ऐलान किया हुआ है। दोनों तरफ तनाव भी है और ऐसे में कहा जा रहा है कि मुज़ाकरात का दरवाज़ा कैसे खुलेगा, ये एक अहम तरीन सवाल होगा। इसके अलावा रोज़ एक नई कली खुल रही है फैज़ हमीद साहब के हवाले से, चार्जशीट के हवाले से। खदशा है कि बानी PTI की मुश्किलात बढ़ेंगी और ये कहने वाले कोई और नहीं, फैसल वाडा साहब हैं। उन्हें भी, इमरान खान साहब को भी फ़ौजी अदालतों का सामना करना पड़ेगा और बहुत पुरुमीद नज़र आ रहे हैं। जबकि सुप्रीम कोर्ट ने भी 9 मई वाक़या से मुतल्लिक 85 मुल्ज़मान के फैसले सुनाने की मशरूत इजाज़त दी है। और आज जुडिशल काउंसिल का इजलास भी हुआ है। 35 जजेस के खिलाफ शिकायत का जायज़ा भी लिया गया है। 30 को खारिज किया गया है। 5 जजेस को जवाब तलब भी किया गया है। आइनी बेंच पर बात करनी है। 26वीं आइनी तरमीम के खिलाफ दायर दरख्वास्तों को मुकर्रर करने का इंदिया है। JUI फे है, वो मदारस बिल मंजूर होने पर सड़कों पर आने की धमकी दे चुकी है। इन तमाम सवालात के जवाब जानेंगे। वकील हैं इमरान खान साहब के भी, वकील तहरीक इंसाफ फैसल चौधरी साहब। इंटरनल गुफ्तगू, इमरान खान साहब से मुलाकात, मुसलसल वो राब्ते में भी रहते हैं और एक सर्टन गाइडलाइंस के साथ पार्टी को भी कहीं ना कहीं और कारकुनों को भी आगाह कर रहे होते हैं। बहुत शुक्रिया फैसल चौधरी साहब। मेंबर कौमी असम्बली पीपल्स पार्टी शैला रज़ा साहिबा, वो हमारे साथ मौजूद हैं क्योंकि इनका दावा है कि फैज़ हमीद साहब पीपल्स पार्टी के साथ भी राब्ते में थे, आसिफ अली जरदारी साहब के साथ भी राब्ते में थे। उन 50 सियासतदानों में पीपल्स पार्टी के सियासतदान भी शामिल हैं जिनसे फैज़ हमीद साहब राब्ते में रहते थे। रफ़ीक रजवाना साहब, साबिक़ गवर्नर पंजाब, नून लीग सिंध का ताल्लुक, ये भी हमारे साथ मौजूद होंगे। तमाम को सर बहुत शुक्रिया। फैसल चौधरी साहब, ज़रा मैं आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करूँ ताकि सवाल करने में थोड़ी मुझे आसानी रहे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान बहुत, अब तो आज की तारीख में तो कुछ तरदीदें वगैरह आ गई हैं। आप बताएं, कोई मुज़ाकरात का मामला कुछ शुरू हुआ है कि अभी भी डेडलॉक बरकरार है? क्योंकि आज तो असद कैसर साहब ने इब्तदाई बातचीत तक से इनकार कर दिया। देखिए, बात यह है कि तहरीक इंसाफ ने अपना एजेंडा दिया है और मुज़ाकराती टीम तश्कील दी है और ये जो मुज़ाकराती टीम जब 24 की तारीख दी गई थी तब भी मौजूद थी। सियासी जमातें तो मुज़ाकरात करती हैं। इमरान खान साहब ने अपने जो स्टेटमेंट में कल भी ये कहा है कि हम बंदूक के ज़रिए तो बात नहीं कर सकते, हम तो अगर हुकूमत को पीछे वाले एम्पावर करते हैं तो हम हुकूमत के साथ भी मुज़ाकरात करेंगे। फिलहाल तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी वो अपोजिशन की जमातों के साथ बातचीत में मसरूफ़ है और हम अपोजिशन की जमातों को एक पेज पे लाना चाह रहे हैं और वो आप देखेंगे कि जल्दी अपोजिशन का जो एक अलायंस है या जो बेयर मिनिमम जो मामलात हैं उस पे हम जो है वो एक लाएमल जो है वो देंगे और उस लाएमल के तहत जो है जो अपोजिशन की जमातें हैं उनको हम एक पेज पे लाना चाह रहे हैं। अच्छा फैसल चौधरी साहब, इमरान खान साहब को जेल में ये इम्प्रेशन गलत मिला है कि ये इम्प्रेशन दुरुस्त है कि सब कुछ ऐसा लग रहा है अखबारात को देखते हुए कि बड़ा गुडी गुडी चल रहा है और 26 नवंबर पे मैं समझ रहा था कि अच्छा भला ये एहतजाज एक्सपेक्ट होगा और ये शौदा मार्च के हवाले से जहन साजी की जाएगी, क्या सिविल नाफरमानी के हवाले से जहन साजी की जाएगी,
یہ کیا ہو رہا ہے؟ وہ جو صحیح غصے میں تھے وہ میرٹ پہ تھا کہ واقعی ایسا امپیکٹ آ رہا تھا؟ دیکھیے انہوں نے جو ان کے پاس جو اخبار پہنچا ہے اس میں جو ایک چیز تھی تو اس پہ وہ کامنٹ کر رہے تھے. تو ان کا تبصرہ جو ہے انہوں نے یہ باقاعدہ کہا کہ میں لیڈرشپ پہ عدم اعتماد کا یا اپنے ممبران پہ عدم اعتماد کا اظہار بالکل، لیکن اخبار میں جو رپورٹنگ ہوئی ہے اس رپورٹنگ کے مطابق جو ہے وہ یہ ہے. اور اس چیز کو جو ہے اپنا سامنے رکھتے ہوئے وہ یہ بات کر رہے تھے کہ یہ چیز جو ہے اس کو تبصرہ انہوں نے کیا اخباری خبروں کے اوپر. تو انہوں نے یہ کہا کہ کیونکہ ہمارے جو ڈی چوک میں 26 نومبر کو ہوا ہے وہ بہت بڑا ظلم ہے، اور ظاہر ان کو یہ انفارمیشن جو ہیں وہ ورکرز نے بھی دی ہیں جو ان کے ساتھ پیشی پہ ATC کے مقدمے میں آئے تھے، اور دوسرے لوگوں نے بھی دی ہیں. تو اس پہ وہ کافی ان کا جو عمران خان صاحب کا آپ کو پتا ہے کہ وہ ویسے بھی اتنا بڑا جو سانحہ ہوا ہے تو سلمان اس کے اوپر جو ہے وہ ہم ڈک بیک تو نہیں کر سکتے نا. وہ تو ریاست میں جو لوگ ہیں وہ شہید جو ہوئے ہیں وہ ریاست کے شہری ہوئے ہیں. آج ہم نے اس کی ایک مسنگ پرسنز کی لسٹ بھی دی ہے، ہم نے کرمنل کمپلینٹ بھی فائل کی ہے، عدالت میں بھی ہم گئے ہیں، اس میں ہم نے ریکارڈ بھی دیا ہے. 12 شہادتیں جن کی کنفرم ہو گئی ہیں وہ ہم نے ان کے بھی نام پتے دیے ہیں آج سیکٹری انفارمیشن نے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو مسنگ ہیں دیٹ آر پریزیومڈ ٹو بی ڈیڈ ان کا بھی آپ ہمیں جو ہے وہ اتا پتہ جو ہے وہ چاہیے ہے کہ وہ کس طرح سے جو ہے کدھر ہیں وہ لوگ، کیونکہ وہ لوگ ادھر باقاعدہ اچھا آئے. فیصل مجھے کوئی آنسر اور کر دیں. 180 ڈگری کی جو ہے نا یو ٹرن پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے، جہاں اسٹیبلشمنٹ سے بات ہوگی، فیصلہ ساز وہ ہیں، تو اب باقاعدہ طور پر تمام سیاسی جماعتوں کو انگیج کرنے کی بات ہو رہی ہے، حکومت سے مذاکرات کرنے کی بات ہو رہی ہے. اس کی کیا وجہ ہوئی؟ کنسیڈر کر لیا گیا، پارٹی نے اپنے اندر ثابت کر دیا کہ جو 24 نومبر کا احتجاج تھا وہ ناکام ہو گیا، بیٹھ کی بات ہو سکتی ہے اور تو کوئی وجہ نہیں ہے؟ دیکھیے احتجاج جو ہے 24 نومبر کا وہ ناکام جو ہے گولی سے بنایا گیا. سوال تو یہی ہے کہ گولی کیوں چلائی گئی؟ گولی کے بغیر تو احتجاج اس لیے کامیاب تھا کہ ڈی چوک میں تمام تر لوگوں کی جو ایک کوشش تھی حکومت کی وہ کامیاب نہیں ہو پائی اور ہمارے ورکر جو ہیں وہ آئے. اس کے ساتھ سلمان ایک یاد رکھیے گا کہ تاریخ میں یہ بہت پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں ہوا ہے کہ لیڈر کی کال کے اوپر ورکرز نکلے ہیں اور شہید ہوئے ہیں، اور شہیدوں کے جو خانوادے ہیں وہ ابھی بھی اس احتجاج میں شامل ہونے کے لیے تیار ہیں. تو جو ریزیلینس ہے لوگوں میں وہ بہت زیادہ ہے، اور یہ جس قسم کا حادثہ ہوا ہے وہ حادثہ جو ہے بھولنے والا نہیں ہے. ہم اس کو ہر فورم پہ پاکستان کے اندر بھی عدالتی فورم ہو، پارلیمنٹری فورم ہو یا ایگزیکٹو فورم ہو وہاں پہ بھی اٹھائیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم انشور کریں گے کہ بین الاقوامی جو فورمز ہیں ان کے اوپر بھی انٹرنیشنل لاز کے تحت ان کے اوپر آلرائٹ سر میں رفیق رجوانہ صاحب آپ ان سیاستدانوں میں سے ہیں جو ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ مذاکرات ہی ہونے چاہیے، تحریک انصاف کو سیاسی جماعتوں کے ساتھ مل بیٹھنا چاہیے، ہماری بھی یہ خواہش ہے. اب انہوں نے کمیٹی بھی بنا دی ہے، ایسا لگ رہا ہے جیسے حکومت تھوڑا دور بھاگ رہی ہے ان مذاکرات سے، اور کچھ جو سپوائلرز ہیں حکومت کے اندر جو تند و تیز بیانات دے رہے ہیں وہ کہیں سے ایسا لگ رہا ہے کہ خواہش ایسی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ اگر مذاکرات ہو گئے یا کسی پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہو گئے تو انہیں نقصان ہو سکتا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں، حکومت بھاگ رہی ہے سر؟ نہیں، بھاگنا کیا ہے، آپ کو یاد ہوگا کہ عموماً یہی بات مسلم لیگ نون کی طرف سے آئی کہ آپ سڑکوں کا احتجاج اور یہ جتنے بھی یہ ان کے مووز ہوئی ہیں، چاہے وہ ڈی چوک یہ ان کا یہ 24 نومبر والا وہ واقعہ، اس سے پہلے ان کے کئی احتجاج تھے، کئی لانگ مارچز سے. تو میرا خیال ہے کہ وہ سیاسی طور پر اس کا جو ان کو پولیٹیکل مائلیج ملنی چاہیے تھی اور اس کا کوئی جو پریشر بننا چاہیے تھا، میں سمجھتا ہوں نہیں بنا. میں پولیٹیکل ورکر ہوں، میں نہ ہی کسی جماعت کو برا کہتا ہوں، نہ کسی لیڈر کے اوپر ذات پر کوئی ایسا نیگیٹو تبصرہ کرتا ہوں. ٹھیک ہے جی. تو حکومت سے اور بینچز سے، تو سرکاری بینچز سے یہی آواز آتی رہی کہ مذاکرات کر لیں، آپ یہ کام بھی نہ کریں اور یہ کام بھی نہ کریں. میں تو شروع دن سے یہ کہہ رہا ہوں کہ آج اگر آپ کمپیریزن کریں کہ اگر عمران خان صاحب عدم اعتماد کے بعد آج کے حالات کو سامنے رکھ کے
इमरान खान साहब की तकलीफों को, परेशानियों को, मुकदमात को, सारे चीजों को भी चीज फेंचिंग ना, या उसके और वर्कर और बंदे और लोग जो उनकी पार्टी के लोग हैं फेस कर रहे हैं, इसको कंपेयर करेंगे अगर अदम इत्मीनान के बाद इमरान खान साहब बतौर लीडर ऑफ द अपोजिशन अगर पार्लियामेंट में बैठ जाते और पार्लियामेंट में बैठ के मौसर तरीके से अपने जज्बात की तर्जमानी करते, अपने मुतालबात की बात करते और आराम से अगले इलेक्शन में हिस्सा लेके उसको आगे चलाते, जमहूरियत चलती रहती। तो जो मुल्क को अब नुकसान हुआ, तहरीक इंसाफ को नुकसान हुआ, सियासत को नुकसान हुआ, जमहूरियत को नुकसान हुआ, विदाउट ब्लेमिंग एनीबॉडी, तो मेरा ख्याल है दैट वुड हैव बीन अ बेटर सिचुएशन। चलो वो वक्त गुजर गया, अब भी वक्त है कि बेटर सेंस प्रिवेल कर रही है, अल्लाह करे ये चले। मैं तो खुद चाहता हूँ ये सियासी मसले डायलॉग से ही हल होते हैं, ना ये गोली से हल होते हैं, ना इतने जरूरत से ज्यादा एहतजाज से होते हैं, ना कोई ऐसी धमकियों से होते हैं। देखिए ना, एक उन्होंने सिविल नाफरमानी की एक कॉल खान साहब ने दे दी है, ठीक है, उसके बाद मुज़ाकरात के लिए भी कोशिश कर रहे हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि इस पर सीरियस गुफ्तगू जरूर होनी चाहिए। मेरी तो हुकूमत से भी ये अपील होगी। आई एम नॉट इन द पार्लियामेंट नाउ बट आई एम द मेंबर ऑफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून। मैं सीनियर पोजीशन में भी रहा हूँ और पुराना वर्कर हूँ, मैं समझता भी हूँ हर चीज को, जो मेरी अपनी अक्ल शऊर है। तो मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत को भी इसमें आगे बढ़ना चाहिए और खान साहब को भी ठंडे दिल से, उनकी जो काबिल एहतराम है सारी उनकी कमेटी के लोग, हमारे जाती दोस्त भी है और काबिल एहतराम लोग हैं, इन सबको आगे बढ़ना चाहिए। और इस दौरान कोई ऐसी बदमज़गी की बात नहीं होनी चाहिए, ना कोई धमकी की होनी चाहिए, ना कोई एहतजाज की होनी चाहिए। ठीक है। अच्छा रफीक रिजवाना साहब, आप कह रहे हैं खान साहब को भी थोड़ा ठंडे दिमाग से सुनना चाहिए। ज़रा आप ठंडे दिमाग का आलम देख लें खान साहब का कि पहले क्या स्टांस था पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का और अब क्या था। ज़रा सुनवाएं जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इससे कब मुज़ाकरात के हवाले से क्या कहते और अब मुज़ाकरात करने के लिए राज़ी है, तो अब हुकूमत क्या कह रही है, प्लीज़। जी रफीक रिजवाना साहब, मैं अगर डिटेल में पढ़ूंगा तो पूरा प्रोग्राम का वक्त ही गुजर जाएगा, इतनी स्टेटमेंट है। तो इससे ज़्यादा क्या ठंडे दिमाग से सोचा कि 5 रुकनी कमेटी भी बनाई है, मुज़ाकरात के लिए बनाई है, लेकिन अब ख्वाजा आसिफ साहब की स्टेटमेंट, अता तारड़ साहब की स्टेटमेंट और ये जिस तरीके से आ रही हैं दानियाल चौधरी साहब, ये तो इस सूरत हाल को स्पॉइल करने वाली बात होगी। तो पार्टी के अंदर ये स्पॉयलर्स भी तो है ना सर। जिन लोगों के आप रेफरेंस दे रहे हैं वो अपनी स्टेटमेंट का जवाब दे खुद। ठीक है, मैं तो अपनी बात करता हूँ। ठीक है, जब ऐसी सूरत बनती अगर नजर आती है तो फिर जो है ना फायर ब्रिगेड का काम करना चाहिए, फायर को एक्सटिंग्विश करना चाहिए, ना कि उस पर जल्दी पर तेल का काम करना चाहिए, कोई भी आदमी हो, ठीक है। बाकी रही आप मुख्तलिफ मौक़िफ़ बता रहे थे, तो ये इसी जमात में तहरीक इंसाफ में जितने काबिल एहतराम लीडरशिप है उनमें से मोस्टली कभी किसी का लाइन ऑफ एक्शन कुछ होता है, जेल से फिर कुछ और बयान आ जाता है। किसी जो 24 नवंबर का एहतजाज है उस पर देखें इनकी सीनियर लीडरशिप और मोहतरमा ये बुशरा बीबी, उनके क्या क्या बयान आता है, दूसरी तरफ से उनका जो है ना कंट्रडिक्शन आ जाती है। तो मेरी ये गुजारिश ये है, मेरा एक सजेशन भी होगी कि पहले फर्स्ट ऑफ ऑल दे शुड पुट देयर ओन वर्किंग इन स्ट्रेट लाइन, अपना इस काम को सीधा करें और एक पॉलिसी होनी चाहिए। यू टर्न जो खुद भी कहते थे, यू टर्न वाली बात नहीं दोहरानी चाहिए। अगर आपने मुल्क को चलाना है तो फिर मिलजुल कर चलेगा। इस तरह से एहतजाज से सारे काम कर लिए, ठीक है, सारे काम कर लिए, उससे पता नहीं सियासी तौर पे पीटीआई को क्या फायदा हुआ है। ठीक है, वर्कर जो है वो निशाना बन रहे हैं, वर्कर जेलों में है, राइटली और रॉन्गली। कुछ बंदे वैसे रगड़े गए, कुछ बंदे वैसे जिन्होंने एहतजाज किया, कानून को हाथ में लिया, लॉ विल टेक इट्स कोर्स। हम किसी को खुदा न जो आदमी जिनकी जाने गई है इधर में लॉ एनफोर्सिंग एजेंसी के बंदों की या पीटीआई के वर्कर्स की, जिसकी भी जाने गई है, हमारे पाकिस्तानी है, हमारा खून है, हम उसको कभी अप्रिशिएट नहीं कर सकते। लेट्स अवॉइड दिस सिचुएशन। एक कम से कम एक पॉलिसी स्टेटमेंट होनी चाहिए और ये ना सिर्फ पीटीआई पे लागू है बल्कि हुकूमत के ऊपर भी लागू है। अगर तमाम अफराद, बिल्कुल सर, बिल्कुल ऐसा ही। मैं शैला रजा साहिबा को शामिल करूं जी, अब हमारी एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की पार्टिसिपेंट भी हमारे प्रोग्राम में आती हैं और स्पेशली पीटीआई का एक बहुत बड़ा रोल है। शैला रजा साहिबा, जो अभी तक गुमान लग रहा है, चाहे इसके कि रफ़ीक रजवाना साहब ने कहा कि मैं अपनी ज़ात को रिस्पॉन्ड कर सकता हूँ, मैं बाकी जिसने स्टेटमेंट दी है नहीं, लेकिन उन्होंने ये बोला कि अगर सेंस प्रिवेल कर रही है तो करनी चाहिए, इस पे फायर ब्रिगेड का काम करना चाहिए। तो आप ही कुछ ख्याल कर लें, जिस तरीके से आज हमने देखा है शेरी रहमान साहबा ने जो धुआंधार तकरीर की है, उन्होंने कहा माफ़ी मांगनी पड़ेगी पीटीआई को और मुज़ाकरात शुरू होने दें, फिर देखते हैं तहरीक इंसाफ बाद में तो माफ़ी नहीं मांगेगी। ये तमाम चीज़ें हैं, क्या बाद में मांगेगी माफ़ी? यानी आप थोड़ा हौला आए, अचानक से आप लोग क्यों एकदम एग्रेसिव हो गए? कि नहीं, ऐसा नहीं है।
کیونکہ میں خود پارلیمانی ایڈوائزری کمیٹی میں ہوں، پارلیمنٹری ایڈوائزری کمیٹی میں، تو ایز سچ ہم تو دونوں کو مذاکرات ہی کی دعوت دیں گے کہ دونوں کو مذاکرات کرنا چاہیے۔ اب کسی وقت اسمبلی میں مختلف ممبرز جب بات کر رہے ہوتے ہیں تو مختلف پارٹی سے کوئی شوشہ چھوڑ دیا جاتا ہے اور ایک وقتی طور پہ غصے کا شکار بھی ہو جاتے ہیں، لیکن اصل جو بات ہے جو ایک وہ نظر آ رہی ہے آج کا جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے خان صاحب کا، اس پہ اگر آپ دیکھیں تو جو آپ نے بات کی کہ اس بڑا دوستانہ ماحول نظر آ رہا ہے، یہ سب وہ اس بات کو دکھا رہا ہے کہ وہ چاہ رہے ہیں کہ ایک جارحانہ رویہ رکھا جائے۔ اب میری سمجھ میں ایک بات یہ نہیں آتی کہ الجہاد کہہ کے آپ نکلے اور آپ نے یہ کہا تھا کہ آپ کے جنازے پڑھ لیے جائیں اور ہم دھرنا دیے رہیں گے جب تک کہ اپنے لیڈر کو چھڑا نہیں لیں گے۔ مطلب یہ کوئی فلم چل رہی ہے کہ یا وہ وقت ہے کہ پی ٹی آئی کے جب لیڈر جس وقت ان کے ساتھ سب لوگ تھے وہ گھسے تانے میں اور سب کو چھڑا لیا، وہ وقت ختم ہو چکا اب، اور یہ کیا اپنے بچوں کو جوانوں کو اس پہ لگا دیا ہے کہ ہم انقلاب لا رہے ہیں اور تم نکاح لاؤ اور ہر کام کرو۔ کسی نے وردی اٹھا کے اس کا سائز بتا رہا ہے، کوئی اندر سے کتاب لا کے پڑھ رہی ہے، کچھ کر رہی ہے، تو یہ غلط ہے۔ اب وہ کنٹینر پہ چڑھ کے نماز ایسے پڑھ رہے ہیں جیسے کشمیر فتح کر لیا، تو پھر کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں مسلمانوں کو گرا دیا، نماز ہی پڑھ رہا تھا۔ تو آپ وہاں پہ ڈی چوک کو چھونے نہیں آئے تھے، آپ وہاں پہ دھرنا دینے آئے تھے اور یہ سمجھایا جا رہا تھا کہ آپ نہ دھرنا دیں اور یہاں پہ احتجاج نہ کریں۔ تو بہرحال اب آگے بڑھنا ہے یا نہیں بڑھنا؟ بہت اچھا کیا آپ نے کہ آج آپ نے بتایا کہ 123 لوگ زخمی ہیں اور کسی نے کہا 13 یا 12، اور آج پہلی دفعہ جو ہے وہ اسد قیصر نے کہا گولی کیوں چلائی، جبکہ بیرسٹر گوہر کی اگر آپ اسپیچ دیکھیں تو انہوں نے کہا کہ اگر گولی چلی تو کیوں چلی۔ تو چلے آپ نے یہ لسٹ بنا لی، لیکن بہت ہی اچھا ہوتا اگر پارا چنار میں جو لوگ شہید ہوئے ہیں ان کی لسٹ بنا لیتے ہیں۔ یہاں پہ تو آپ کو منع کیا جا رہا تھا نا، لیکن وہاں پہ تو آپ نے ان کو پہلے 2 تاریخیں دی تھیں کہ آج نہیں نکلو، آج نہیں نکلو، تیسری دفعہ انہیں نکالا۔ کیسی آپ کی گورننس ہے؟ آپ کی ذمہ داری ہے وزیر اعلیٰ صاحب گنڈا پور صاحب وہاں کے لوگوں کی جان و مال کی حفاظت کرنا۔ وہاں پہ سارے محافظ بچ گئے، سارے مسافر مارے گئے اور ایک حملہ نہیں ہوا، پورے راستے میں 3 حملے ہوئے۔ اور اب آپ بات کرتے ہیں تو کیسی بات کرتے ہیں جب وہاں پہ بگن میں آپریشن ہوا اور اس پہ ظاہر ہے کہ جن لوگوں نے مارا تھا اس قافلوں کو ان کے خلاف ہوا، تو آپ کہتے ہیں دونوں طرف سے بڑا جانی نقصان ہوا، دونوں طرف لوگ شہید ہو گئے۔ کچھ اطلاع ہے وہاں پہ کتنے لوگ شہید ہوئے؟ کبھی آپ نے جانے کو سوچا ہے؟ ان کی لسٹ بنائی ہے؟ بہت برے حالات ہیں وہاں پہ، آگے تک پھیل گئی یہ بات۔ وہ بیچارہ ایک حمید حسین وہ کمپرومائزڈ ہے، ورنہ جب پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی بلوچستان میں تو ایف سی کے پاس ساری سیکیورٹی تھی، اور جب بلاسٹ ہو رہے تھے تو سب سے پہلے MWM جا کے بیٹھی تھی کہ ان کی حکومت ختم کی جائے۔ جس طریقے کی آپ ادھر سے کمپیریزن کر رہی ہیں، وہ جو جس طریقے کی وہاں دہشت گردی ہے نا، لا قانونیت ہے، وہ پولیس کے بس کا تو کام ہے نہیں، وہ صوبائی حکومت سے بہت اوپر کا کام ہے۔ سیم اسی طرح ریکوائرڈ کرتا ہے جس طرح بلوچستان میں ہے، تو آپ مرکز میں بیٹھی ہے نا، جو پالیسی سازوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں۔ میں بات کر لیتی ہوں نیشنل ایکشن پلان پہ صوبوں نے عمل کرنا ہے، اور جب انہیں کسی چیز کی ضرورت ہو تو اس کے لیے وفاق سے کہنا ہے، وفاق فوراً مدد کرے گا۔ ٹھیک ہے، جب بات ہونے لگی کہ ٹارگیٹڈ آپریشن کا دائرہ بڑھایا جائے، استحکام نام رکھا تھا، کیا نام رکھا تھا، تو سب سے پہلے نئی چیخیں لگی تھی۔ اور میں یہ کہہ رہی ہوں کہ آپ کو پتا تھا، لوگوں کو وہاں پہ کہا جا رہا تھا کہ قافلہ نکلے گا، تو آپ ان واقعہ ہو گیا تھا نا، آپ کو تو اپنے صوبے میں یوم سوگ اناؤنس کرنا تھا۔ ٹھیک ہے، آپ نے وہاں جانا بھی گوارا نہیں کیا، آپ نے اس کا ذکر کرنا گوارا نہیں کیا، اور آپ سارے آپ کو جو ریسورسز وہاں لگانے تھے آپ لے کے وفاق پہ۔ جی بالکل اسی طرح اسلام آباد۔ میرا یہ کہنا ہے کہ آپ اپنے صوبے کی طرف بھی دیکھیں، اور یہ آگ پھیلنے والی ہے، میں ابھی نکال رہی تھی، پتہ نہیں کہاں تک پھیل چکی ہے پورے کرم میں، فرقہ واریت ہو رہی ہے وہاں پہ۔ آپ وہاں کے لوگوں کی لسٹ ایک جمع کریں، اور وہ جو 1 کروڑ روپے لے کے
बीबी पहुंची थी, उधर भी कुछ करोड़ लेके जाएं, वहां पे लोगों के पास खाने को नहीं है। इन्हीं के नुमाइंदे ने आज बात की है। ठीक है। और मैं ये कह रही हूँ कि देखें, आपको जो है मुज़ाकरात पे आना पड़ेगा। आप बगैर शराइत के दोनों पार्टीज बैठें और उसमें ही से रास्ता निकालें। और अगर नहीं निकालते और आप ये समझते हैं कि इसके, अब आप अदालत चले गए ना, कल आपकी हेयरिंग भी है कि इतने लोग जख्मी हैं, इतने लोग ये हैं। अब आप मुज़ाकरात करें, अदालतों पे एतमाद रखें, उनके नाम दें और आगे चलें। पहले अगर FIR नहीं तो होने चलना दें। तो सही आइए कह रहे हैं। सिविल नाफरमानी कर लीजिए, देख लीजिए ठीक क्या है, होगा। चले। पहले तो आप खुद थे, उस वक्त नहीं हो सकी थी, आपके ही घर से नाफरमानी हो अभी गई देख थी। लेते हैं ना तो अदालत आगे भी इस देख लेते FIR हैं। के लिए क्या अहकाम देती है। फैसल चौधरी साहब को शामिल, फैसल चौधरी साहब एक छोटी सा सवाल का जवाब दे दें, क्योंकि बहुत इस पे सोशल मीडिया पे डिस्कशन हो रही है। ये डी चौक को शोहदा चौक का नाम ये अलीमा खान साहबा की सजेशन है, उन्होंने इमरान खान साहब को इन्फॉर्म किया कि इमरान खान साहब ने कुछ ऐसा कहा हुआ है। कोई ऐसी बात हो रही है पार्टी में? देखिए अली, सबसे पहली बात तो ये है कि हेलो जी जी मैं सुन आवाज रहा आ रही हूँ, है? बिल्कुल बिल्कुल लाउड एंड क्लियर। पहली बात तो ये है कि मुझे इसमें से कोई हैरानगी भी नहीं हुई और मुझे कोई इसमें परेशानी भी नहीं हुई है कि देख के कि भुट्टो शहीद की और बेनज़ीर भुट्टो शहीद की पार्टी जो अब जरदारी और छोटे जरदारी साहब की गोद में पल रही है, उसके लोग कंटेनर में नमाज पढ़ते हुए एक आदमी को नीचे गिराने की दिफा भी कर रहे हैं और उसकी मजम्मत करने की अखलाकी जरूरत नहीं है। और पारा चनार का एक वाक़या जिसको पारा चनार की दहशतगर्दी को डी चौक की में जो जलियांवाला बाग हुआ है उससे कंपेयर करके तो उसकी जो है इंसल्ट कर रही हैं और इंसल्ट अपने इंटेलेक्ट की है। मुझे समझ नहीं आई है कि क्या ये इस तरह करने से क्या बिलावल वज़ीर आज़म बन जाएंगे? नहीं बनेंगे। क्या इस तरह पीपल्स पार्टी का जो एक प्रॉब्लम है कि वो मतलब शाह से बढ़ के शाह के वफादार बन के एक चीज जो गलत हुई है जिसको पूरी दुनिया का मीडिया जो है, इंटरनेशनल मीडिया और आई विटनेस अकाउंट्स हैं वो कर रहे हैं, तो इतनी जरूरत नहीं है कि आप कंटेनर से बंदे को नीचे गिराना जो है, उस सिपाही ने तो अगर अपने टाइम पे भी किया है तो ज़ाहिर की पॉलिसी नहीं होगी, आई एम श्योर, लेकिन उसके खिलाफ एक्शन तो होना चाहिए। आप धरना देने आए थे तो क्या इसका मतलब ये है कि जनाजा पढ़ने का सियासी नारा लगाया था? तो इस हुकूमत ने, जरदारी और शहबाज शरीफ की हुकूमत ने तो उस पे जनाजे गोलियां मारी, लोगों को कत्ल किया, लोगों को जो है वो शहीद किया। और आम नेते पुरअमन कारकुनान थे, मौलाना फजल रहमान साहब, शाहिद खान अब्बासी साहब और कितने ऐसे लोग हैं जो कि PTI से ताल्लुक नहीं रखते हैं, जिन्होंने इस बात को जो है इंडोर्स भी किया और उन्होंने कहा ख्वाजा आसिफ साहब कर चुके हैं, अफनानुल्लाह कर चुके हैं, ये सारी बातें ये तो कल उस पे थी। बस ये है ना कि अनफॉर्चुनेटली कुछ लोगों को इंसानी जानों की परवाह नहीं होती। हालांकि जितना शदीद एक हादसा से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गुजरी है, ठीक है, शहीद बेनज़ीर भुट्टो भी दहशतगर्दी का शिकार हुई, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब रियासती दहशतगर्दी का शिकार हुए। उसके बाद सबक यही है, तारीख का कोई सीखता नहीं है। सवाल तो अभी भी ये है सलमान की गोली क्यों चलाई? ठीक है, अगर 4-5 दिन बैठे रहते, धरना देते, तो फिर आपने क्या पहले वाटर कैनन यूज किए, क्या दूसरी आपने एस्केलेशंस के लिए जो चीजें होती हैं जो कि मॉब को इंडल्ज करने के लिए की जाती वो की? आपने तो सीधी गोलियां मार दी। और उसके बाद जो है उसको जस्टिफाई करना, मुज़ाकरात पे क्यों आना पड़ेगा? अगर इस तरह से धमकियों से मुज़ाकरात पे तो कोई भी नहीं आएगा। ये मुज़ाकरात आपने पाकिस्तान के लिए करने हैं, ये मुज़ाकरात जो है किसी एक पार्टी ने अपने इक़्तिदार के लिए तो करने नहीं है। ठीक है फैसल, मगर मैंने इस पे थोड़ी डिटेलिंग बात करनी है ना आपसे कि आप मुज़ाकरात की बात की ख्वाहिश है। बिल्कुल, शैला रज़ा साहबा ने रिस्पॉन्ड भी करना है। नहीं, मैं शैला रज़ा साहब की बहुत मजम्मत करता हूँ, मेरी काबिल एहतराम बहन है, लेकिन करते थे, मैंने इस तरह बात ही नहीं की। देखिए आप लॉयर जरूर हैं, लेकिन मेरी बात को ट्विस्ट नहीं कर सकते। वापस लेने चाहिए, आपको मजम्मत करनी चाहिए। वो कह रही है मैंने ऐसी बात नहीं की। नमाज पढ़ते हुए कंटेनर से धक्का देने को जस्टिफाई किया है,
मैं समझता हूँ ये काबिल आप लॉयर जरूर हैं, आप लॉयर जरूर हैं, लेकिन आप यहाँ बात ट्विस्ट करके इसको इस तरह नहीं कर सकते। हाँ, लेकिन आप लायर हो रहे हैं, आप लायर हो रहे हैं। मैं शैला साहबा एक ब्रेक लेके आता हूँ, आप रिस्पॉन्ड कर दीजिएगा। एक ब्रेक लेके आता हूँ, आप तसल्ली से रिस्पॉन्ड कर दीजिएगा। एक छोटी सी ब्रेक थे और डेफिनेटली बात मुज़ाकरात की हो रही है। जिस तरह रिजवाना साहब ने कहा, हमें फायर ब्रिगेड का काम करना है, हमें तहम्मुल का मुजाहरा है, लेकिन इस दौरान वज़ीर आज़म पाकिस्तान पर FIR की दरख्वास्त, इस दौरान सिविल नाफरमानी वाली कॉल, ये भी बड़ा मैटर करेगी। एक छोटी सी ब्रेक के बाद आते हैं। वेलकम बैक जी। शैला रज़ा साहिबा, बाइक आपके पास है और आप ज़रा रिस्पॉन्ड कर दें, और स्पेशली हुकूमत की संजीदगी के हवाले से भी थोड़ा बताइएगा, और स्पेशली जो आपसे बात की है अभी पहले तक तो ये चौधरी साहब कि ने, प्लीज़। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की पार्टी एक नजरियाती पार्टी है, जिसके कायदीन आप शहीद भी कर दें तो वो पार्टी का सफर जारी है और जारी रहेगा। उसको RTS बिठा के नहीं लाया जा रहा, थर्ड ऑप्शन के तौर पे नहीं लाया जा रहा, बल्कि उसको खत्म करने के लिए आप जैसी पार्टीज के ऑप्शन क्रिएट किए जा रहे हैं। दूसरी बात यह कि वकालत और जहालत में फर्क रहता है हमेशा, और आज भी नजर आ रहा है। इतना बड़ा हादसा जिस सूबे में हो चुका हो, बीच में नहीं बोले, इतना बड़ा हादसा जिस सूबे में हो चुका हो, उसका वजीर आला वहां पे इंतजामात करने के बजाय इधर कैसे आया? वहां पे फिरका वारियत हो रही और वो जिहाद के नाम पे यहां ले आया, और अपने बेचारे जो वर्कर्स हैं उनको इस्लामिक टच दे के वहां नमाजें पढ़वा रहा है। तो इंसान को ये समझना चाहिए कि वो अपने वर्कर को कैसे शैला रज़ा साहिबा, किसी ने उधर नमाजें नहीं पढ़वाई ना। नहीं, ये बात दूसरी तरफ चली गई ना। शैला रज़ा साहिबा, हम आपका वो रिस्पॉन्ड आ गया, ठीक है, लेकिन हम अपने टॉपिक से हट गए ना। मैं आपको सीधा करते हुए मेरा सवाल पे आ जाए, मैडम मेरे सवाल पे आ जाए, मेरे सवाल पे मैं आपको सवाल करता हूं ना। इसमें तो अब कोई डिनाई नहीं हुआ कि आपका मुतालबा था जी 26 नवंबर को गोलियां चली नहीं चली, अब तो ये सारे मान भी रहे हैं, आज विजुअल्स भी हैं, PTI फिगर लेके अदालत भी पहुंच गई। ये बहुत बड़ी डिमांड थी, जो शहीद हुए उनके शनाख्ती कार्ड लेके, एड्रेस लेके, इसका क्या करना है आप? इसका क्या करना है? मैं ये कह रही हूँ, ये बहुत अच्छी बात है कि इन्होंने अपने शोहदा के नाम देख लिए, ठीक है, और जख्मियों के नाम कर लिए, और ये बताएंगे कि कितनों को जख्मियों के कितनों के गन शॉट है। ये मैं कल से मुतालबा कर रही हूँ, और मैं इनको हवाला दे रही हूँ, मैं इनको मुसलसल हवाला दे रही हूँ 18 अक्टूबर का, कि जब 2 धमाकों से हमारे लोग शहीद हुए, हमारे लीडर भी वहीं थे, हम सब वहीं थे, और आखिरी लोग उठा के आए थे हम, तो हमने बाकायदा उनके घरों में गए थे। आप लोग कहाँ हैं, क्यों नहीं जा रहे उनके घरों में? कौन लोग उनको लाएं? अब अगर आप ले आए हैं तो वेरी गुड। तो करोड़ रुपए लेके गए तो हैं उनके घरों में। बुशरा बीबी खुद गई हैं, अली अमीन गंडा एक ही जगह गई है ना, एक ही जगह। बाकी के विजुअल्स भी होने चाहिए। ओके, ठीक है, ठीक है, तो अच्छी बात है ना कि लेके जाएं। मैं यही कह रही हूँ कि अगर वो वहां चले जाते, पारा चनार उस वक्त बहुत बड़ा हादसा हुआ था, इंसानी अलमिया पूरी दुनिया में अखबारों में छपा है कि एक ही दिन में इतने सारे लोग शहीद कर दिए गए, उसको नहीं रो रहे। मैं आता हूँ फैसल भाई, मैं आपके पास आ रहा हूँ, फैसल भाई मैं आपके पास आ रहा हूँ। मैं जरा कोई पीपल्स पार्टी का लीडर गया है, विजिट किया उसने? किधर? हाँ, मेरे गवर्नर ने वहाँ पे APC बुलाई थी, आप उसमें भी नहीं गए, क्योंकि आप चाहते हैं कि आप दोनों जगह के लोगों को शहीद करें। आप चाहते हैं कि आप दोनों जगह के लोगों को शहीद नहीं गए, ऑन रिकॉर्ड है, APC जरूर बुलाई गई, गया कोई नहीं उधर। और मतलब गुफ्तगू की क्या बात है, सही कर रहे हैं। अच्छा नहीं, आप लोग गए नहीं है, मैं खामखा बैठ के। अच्छा, नहीं गए ना। अच्छा, ठीक है, नहीं गए तो आपके तो वजीर आजम टनल में जो लोग शहीद हुए थे उस पे भी नहीं जाते। आपके पास भी आता हूँ। आपका तो सारी तारीख ये है कि आपने लाशों के ऊपर सियासत की है। आप है ना फजूल बातें कर रहे हैं। आप ऐसा करें, इंशाअल्लाह बिलावल भुट्टो वजीर आजम बनेंगे, आप फवाद चौधरी को तैयार करें कि फिर वो इधर आने की कोशिश करें। ठीक है, को धक्का दिया आपने, हम बहुत अच्छा कर रहे हैं, आप इंसान, हम बहुत अच्छा कर रहे हैं, हम एक कोशिश कर रहे हैं, हमारे बाद ही आपने जिरगा बिठाया है। रफीक साहब, होप यू अंडरस्टैंड। आप फजूल बातें कर रहे हैं, आप फजूल बातें कर रहे हैं, आप फजूल बातें कर रहे हैं। अच्छा, फैसल में आ जाता हूँ ना, फैसल प्रोग्राम को ना मालूम सिमेट्री के साथ चलते हैं। वकालत कैसे चलती है, शायद दलीलें वहां भी नहीं होती होंगी। मैं प्लीज आप दोनों से रिक्वेस्ट करूंगा, मुझे रफीक रिजवान साहब सीनियर हैं, मुझे उनसे बात करनी है। रफीक रिजवान साहब, एक तो ये बड़ा मसला है, मैं नून लीग का मौकफ लूँ तो आप कहते हैं वो जिम्मेदार है, मैं तो अपनी बात का जवाब दूंगा, यहां आके मैं फंस जाता हूं। मैं तो आपको पूरी नून लीग समझता हूं,
میں تو آپ کو وہ اصل نون لیگ سمجھتا ہوں جس کا یہ ماننا ہے کہ ووٹ کو عزت دو. مجھے کیوں نکالا, میں تو وہ والی نون لیگ سمجھتا ہوں. میں آپ کو اس بات سے نکالتا ہوں. پلیز, تھینک یو. وہ ذرا جو بیان دے رہے ہیں ان کی اپنی ایک سوچ ہے یا اپنی ایک لائن ہے ان کی. میں بات یہ کر رہا ہوں کہ ابھی تو مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ شاید یہی آپ کے اسی پروگرام میں مذاکرات کی ٹیبل پہ آنا پڑ جائے کہ بات بڑھتی جا رہی تھی. ٹھیک ہے جی. اب ایک بات ہے سلمان حیدر صاحب, اللہ کرے یہ میری بات سارے میڈیا کے لوگوں کو پہنچ جائے. 24 نومبر کا واقعہ ہوا, ٹھیک ہے, انفارچونیٹ ہوا, جو ذمہ دار ہے ادھر سائڈ دے شوڈ بی ٹیکن ٹو ٹاسک. ٹھیک ہے جی, انشاءاللہ. اب بات یہ ہے 24 نومبر کے بعد ہفتہ ایک اس کی بحث ہو جانی چاہیے تھی, 10 دن ہو جاتی. مسلسل جتنے, مجھے نہیں پتا کتنے پاکستان کے چینل ہیں, 20 25 30 تو ضروری ہوں گے. سر مان نہیں رہے نا. سنیے, میں آج بڑے دنوں کے بعد اس پروگرام میں آیا ہوں, ورنہ میں آف ایئر تھا کہ روز ایک چیز کی گفتگو کتنی کر لیں گے. نمبر 1 میری ذرا بات غور سے سنیے. ٹھیک ہے سر, ٹھیک ہے. نمبر 2 اپنی اپنی سوچ کے ہمارے معزز مہمان جو ہے نا وہ آپ کے پروگرام میں, باقی چینلز کے پروگرام میں آتے ہیں. ٹھیک ہے جی, کچھ آگ بجھا کے چلے جاتے ہیں, کچھ آگ لگی ہوئی ہے اس کو بھڑکا کے چلے جاتے ہیں. تو اس سچویشن میں اگر یہ آپ کے پروگرام تھوڑے منیمائز ہو جائیں اور چیزیں سیٹل ہونے لگ جائیں تو اس سے بہتر کوئی حل نہیں ہے. اور یہ بیٹر سینس, جیسے میں نے پہلے کہا, ایٹ دی کاسٹ آف ریپیٹیشن, یہ بیٹر سینس پریویل ہونی چاہیے. آخر کب تک اس طرح سے ہم آپس میں لڑتے جھگڑتے رہیں گے؟ پارلیمنٹ میں لڑیں گے, گفتگو کریں گے, ٹھیک ہے, تقریریں بھی کریں, ٹھیک ہے, مگر ایک چیز ضرور سوچیں کہ میں اگر کوئی بات کرتا ہوں, میری کوئی تقریر ہے, سپوز پی ٹی آئی کہہ رہی ہے جی کہ مذاکرات کریں, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو پی ٹی آئی نے کہا مذاکرات کریں تو ان کو احتیاط کرنی چاہیے. ان کے سارے پارٹی ورکرز کو, پارٹی لیڈرشپ کو, جو جس ٹیئر کی لیڈرشپ ہے, دے شوڈ بی کیئرفل کہ ان کا ایک موقف ہے مذاکرات کرے, اس موقف کی نفی نہیں ہونی چاہیے. اس مذاکرات کی جو ان کی اگر آنیسٹلی ایک خواہش ہے تو اس پر اس کو ایکلیکٹ نہیں ہونا چاہیے کہ پھر میں ایسی گفتگو کر جاؤں کہ پھر میں مذاکرات بھی کروں. رفیق رجوالا صاحب, میں سب کچھ آپ کے اوپر چھوڑتا ہوں. میں آپ ہوں تو کیا کریں. رفیق رجوالا صاحب, میں ایک سوال کر لوں پلیز آپ سے, کیونکہ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ میں آپ سے سوال کا جواب لے پاؤں گا. ڈائریکٹ آپ ہی سے سوال ہے, پارٹی کے کسی وزیر کے حوالے سے نہیں, میں ایک اس موجودہ سینیریو پہ کر رہا ہوں. آپ کہہ رہے ہیں روز ایک ہی چیز پر پروگرام ہو رہا ہے, میں بھی سمجھ گیا نہیں ہونا چاہیے. مجھے یہ بتائیں, کم از کم یہ سارے اتنے ڈینائل موڈ پہ کیوں ہیں؟ آپ ہمارے وزیر اطلاعات کی بات سن لیں, آپ ہمارے وزیر داخلہ کی بات سن لیں, وہ کہتے ہیں سیریس ایسا کوئی واقعہ ہی نہیں. خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں پی ٹی آئی کے اپنے لوگ, سر یہ سوال کمپلیٹ کرنے دیں پلیز. خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں اپنے ہی لوگوں نے کر دیا. آپ کے ہی ایک سینیٹر ہیں عفنان اللہ, وہ کہتے ہیں بڑے دکھ کی بات ہے جو یہ گولی چلی. جی ہاں, اس طرح جب حکومت ہی نہیں کر رہی تو بہتر تو چیز یہ تھی نا کہ بھئی ایک جوڈیشل کمیشن بنا لیتے, پی ٹی آئی کا جو مطالبہ تھا ختم ہو جاتی بات. میں نے تو آپ کو شروع میں کہا ہے کہ فائر بریگیڈ کا کام کریں, فائر ایکسٹنگوشن کا کام کریں, کوئی بھی بندہ ہو, چاہے حکومت کی طرف سے ہو یا پی ٹی آئی کی طرف سے ہو. آپ وزراء صاحبان کا بھی آپ ریفرنس دے رہے ہیں, میں تو دونوں طرف سے, دونوں اطراف کو کہہ رہا ہوں. میں اس چیز کا بالکل قائل نہیں ہوں کہ اگر مذاکرات کی بات ہو رہی ہے تو اس کو جو ہے نا ہم بڑھاتے جائیں, تاکہ مذاکرات کی اگر کوئی سوچ بھی ہے تو وہیں دب جائے. اگر میری مذاکرات کی سوچ ہے اور میرے بندے اس طرح سے اس کو اوپر لے جائیں کہ میری سوچ بھی وہیں بند ہو جائے کہ مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو اس لیے میری یہ گزارش ہوگی, دیکھیے اب اتنا عرصہ ہو گیا, احتجاج ہو گیا, لانگ مارچ ہو گیا, پتہ نہیں کیا کچھ ہو گیا, 24 نومبر ہو گیا, وہ کوئی اس 24 نومبر کو کوئی بندہ اپریشیٹ تو نہیں کر سکتا. جانے گئی ہے, میں نے پہلے بھی عرض کیا, جانے گئی ہے تو ہمارے شہریوں کی گئی ہے نا. اس میں بڑھتی رہی بات کہ جہاد کا نعرہ لگایا, فلاں کچھ کیا, وہ باتیں بھی سب کچھ ریکارڈ پہ ہے. ٹھیک ہے, کیا وہ ایک سمپل احتجاج تھا یا اسلام آباد پہ چڑھائی تھی؟ انڈیپینڈنٹ بات کر رہا ہوں, میں پارٹی کا کوئی اس میں موقف نہیں بیان کر رہا. تو کیا اس طرح سے احتجاج ہوتے ہیں؟ اور میرے احتجاج سے کیا ملا؟ مقدمات کی بھرمار ہوتی جا رہی ہے. اس میں کچھ مقدمات میں مجھے خود تحفظات ہے کہ اس طرح کے مقدمات جو ہے نہیں ہونے چاہیے. ٹھیک ہے جی, کچھ ہیں. اب بات یہ ہے کہ اب اس سچویشن پہ آ گئے ہیں تو لوگ تو مختلف تبصرے کر رہے ہیں. یہ میری رائے نہیں ہے. وہ کہتے ہیں جی اب میں ایک مطلب ہے کہ حیث سے بات کر رہا ہوں. جب میڈیا میں بھی بات آئی ہے غالباً کہ جی مذاکرات کی دعوت اس لیے آ رہی ہے
کہ جی کہ فیض حمید صاحب کے بارے میں پریس ریلیز آ گئی ہے، چارج فریم ہو گیا تو اس سے بچنے کے لیے، ٹھیک وہ ہے، ہے یا نہیں ہے؟ مذاکرات آپ لارجر انٹرسٹ آف دی نیشن، لارجر انٹرسٹ آف دی کنٹری کرنے ہیں. ٹھیک ہے. فیض حمید جانے کوئی اس میں یہ جا پی کے ٹی آئی بھی کہہ رہی ہے فیض حمید جانے، ان کا ادارہ جانے. میں آتا ہوں رفیق صاحب دوبارہ. فیصل چودھری صاحب ذرا مجھے تھوڑا سا آپ بتائیں، 26 نومبر پر عدالت پہنچ گئی ہے جی، پاکستان تحریک انصاف اور سول نافرمانی کی تحریک کا بھی اندیا ہے. تھوڑا خوش ہو گئی تھی عوام کہ شاید کوئی مذاکرات کی بات ہو جائے تاکہ کوئی چیزیں ہو جائیں. تو ان حالات میں سر کیسے ہوگی؟ یہ تو باقاعدہ تضاد نہیں ہے تھوڑا سا؟ دیکھیے مذاکرات ایک سیاسی عمل ہے اور عدالت میں جانا جو ہے وہ قانونی ریمیڈی ہے. ٹھیک ہے. لوگ شہید ہوئے ہیں، لوگ زخمی ہوئے ہیں، گن شاٹس ہیں، سیریس وونڈ ہے، ان کے اوپر اب کیسے آپ لوگوں کو منع تو نہیں کر سکتے. ہمارے جو لوگ شہید ہوئے ہیں ان کی داد رسی کے لیے تو ہمیں جانا ہے. ہم ان کے لیے جو بھی ایک کام ہے وہ تو ہم کریں گے، اس سے تو ہمیں نہیں روکا جا سکتا. کیونکہ اس میں گورنمنٹ کے جو رویے ہیں وہ تو آپ نے خود ظاہر کر دیے کہ اب کہا جا رہا ہے کہ اس پہ پروگرام کیوں ہو رہے ہیں. تو 7 بندے شہید ہوئے ہیں، لوگوں کو شاٹس لگے ہیں، لوگوں کو مارا گیا ہے، لوگوں پہ جو ہے فائر کھولا گیا ہے پرامن ہتھے سیاسی کارکنان کے اوپر. تو اس کے اوپر پروگرام تو ہوں گے. اگر آپ پارلیمنٹ جو ہے اتنی سو کالڈ پارلیمنٹ، کیونکہ وہ ووٹوں سے نہیں آئی ہے، فارم 47 کی پارلیمنٹ ہے، تو وہ کسی طور پہ لوگوں کی جانوں سے، ان کے ووٹوں سے ان کو پرواہ نہیں ہے، ان کو پبلک پرسیپشن کا میٹر نہیں ہے. یہ دونوں پارٹیاں جو ہیں یہ اس کیوس کا انسٹیبلٹی، جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے، جو معاشی انسٹیبلٹی ہے، یہ جو فیئر فیکٹر ہے، اس کے بینیفیشری ہیں. لہٰذا یہ اس میں کمی نہیں چاہتے. آئے روز لوگوں کو گرفتار کرنا. اب عمر ایوب صاحب جس دن یہ مذاکراتی کمیٹی بنی ہے تو ان کو ڈیالہ جیل میں جو ہے وہ گرفتار کرنا یا ان کو گرفتار کر کے بٹھانے کا کیا مقصد؟ ڈیٹین کر لیا تھا ان کو. ہاں جی، ڈیٹین کر لیا، اور ان کے پاس اومنی باس آرڈر تھا، یعنی ان کے پاس بیل آرڈر تھا. یہ بیل آرڈر ہونے کے باوجود کیوں رکھا گیا؟ اور میں ہم 4 بجے سے لے کے رات 1 بجے تک جو ہے ہمیں پتہ نہیں تھا کہ ہم کس نے صبح جج صاحب نے ڈسچارج کر دیا. ٹھیک ہے. تو یہ چیزیں جو ہے میرے پاس. سر مجھے ابھی آپ کی حالیہ دنوں میں عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی، یہ چارج شیٹ پہ فیض حمید صاحب کی کتنی گھبراہٹ ہے پی ٹی آئی کے اندر؟ یہ بتائیے کہ خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں کہ فیض حمید اکیلے نہیں بلکہ اڈالہ جیل کا قیدی بھی سزا بھگتے گا. فیصل واڈا صاحب بھی اسی طرح کی بات کریں کہ دعا کریں سزائے موت پر بات نہ جائے، عمر قید پہ چلا جائے. تو کچھ نہ کچھ ڈسکس تو ہوا ہوگا آپ کا؟ دیکھیے وہ بہت دفعہ کہہ چکے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ تو بھائی مضحکہ خیز سٹوری ہے. جنرل فیض کا جو انڈائٹمنٹ ہے وہ جو ہاؤسنگ اسکیم کا ہے وہ تو انٹرنل میٹر ہے ملٹری کا. ٹھیک ہے. وہ تو احتجاج کریں. اب 9 مئی سے جو جوڑنا ہے وہ تو امکانہ بات ہے. یعنی جو الزام ہے جو اس وقت 32 FIRs 40 FIRs عمران خان صاحب کے اوپر تو تقریباً 100 کے قریب ہے کہ پی ٹی آئی لیڈرشپ کے اوپر، اس میں الزام جو ہے سازش کا ہے، اکسانے کا ہے، بیٹمنٹ کا ہے. اب یہ 9 مئی کو گرفتاری ہونی تھی، یہ کو پتا تھا. اور اس میں اگر آپ کو ثبوت آپ دیکھیں، ایک ہی جو چلان آیا ہے حکومت کی کارکردگی آپ اس سے اندازہ لگا لیں. کیونکہ انویسٹیگیشن اور پروسیکیوشن ایجنسیز حکومت کی ہوتی ہے، ایڈجوڈیکیشن وزارت میں کرنی ہوتی ہے. اب تک چلان جمع نہیں ہوئے. اس میں ثبوت یہ ہے کہ ایک پولیس والا بھیس بدل کے عمران خان کی ٹیبل کے نیچے گھس گیا اور اس میں جو سی سی کی جو ہے میٹنگ کی کاروائی سنی. ٹھیک ہے. مطلب یہ آپ جو ذی شعور جس میں 1% بھی کوئی عقل ہو، ٹھیک ہے، کیا وہ یہ ثبوت مانا جا سکتا ہے؟ ٹھیک. اتنے جو ہے مضحکہ خیز قسم کے ثبوتوں کے ساتھ. اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ملٹری ٹرائل، یہ خواہش ہے ان کی کہ ملٹری ٹرائل ہو. اور عمران خان صاحب نے کہا کہ ملٹری کورٹ میں ٹرائل کریں یا جو کریں، ان کے اپنے پرنسپلز ہیں وہ کھڑے ہیں. ان کی تو ٹوٹل جو ہے معاملات، کیونکہ یہ دیکھیں نون لیگ خاص کر، اور آپ پیپلز پارٹی جو ہے یہ نون لیگ کا تو کیونکہ جنم ہی ماشاء اللہ کی گود میں ہوا، تو اس لیے وہ جمہوری قدروں کو کچھ مانتے نہیں. ان کے لیڈروں کی آپ بات سن لیں، ان کی گفتگو میں نفرت ہے، بغض ہے، ایک انتہائی شدید قسم کی وہ گفتگو کرتے ہیں. اور جو جتنا بینیفیشری ہے اتنی وہ شدید نفرت امیز گفتگو کرتے ہیں. اس میں آپ کو بغض نظر آتا ہے. اور رائٹ سر، میں فیصل دوبارہ بھی آتا ہوں. ایک میں بریک نہیں لے رہا، میں شیلا رضا صاحبہ سے بات کرنا چاہوں گا. شیلا رضا صاحبہ شست پہ آ گئے ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب کی آصف علی زرداری صاحب. وہ کہتے ہیں کہ سارا معاملہ نا دکھ اس بات کا ہے کہ آصف علی زرداری صاحب نے ہمارے سے وعدہ وفا نہیں کیا، ہمارے بل پر دستخط بھی کیے،
ٹائم کا جو تھا وہ فریم کو کلیپس کر گیا, اس کے بعد تک لے کے گئے. اور زرداری صاحب کہتے ہیں کہ بھائی مدارس بل ایکٹ بننے سے FATF سمیت دیگر عالمی پابندیاں لگ سکتی ہیں. تو یہ تو پوزیشن خراب ہے. JUI تو وہ بھی اسلام آباد آنے کا اندیا دے چکی ہے, تو کیا کریں گے اب آپ لوگ؟ اچھا دیکھیں, جو کرنا ہے ایک تو وہ حکومت نے کرنا ہے. ٹھیک ہے, سب کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے اپنی دلیلوں میں کہ ہم کیبنٹ کا پارٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے. ویسے جو الزام لگاتے رہیں, جو زبان چلاتے رہیں, وقت کا ضیاء کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو نہیں امپورٹنٹ بڑے ہیں نا, 26ویں آئینی ترمیم کر لیتے آپ لوگ. سب سے بڑا کام تو آپ نے کیا. ایک منٹ, میں ویسے ایک بات تو کرو, مجھے بھی تو معصومانہ سوال کرنے دینا. اپنی ایک آئینی ہے, آپ نے کر تو لیا سوال, میں تو جواب دے رہی ہوں. ٹھیک ہے, صدر صاحب کی ایک آئینی حیثیت ہے, انہوں نے اعتراض لگایا ہے جو ان کا حق ہے. اگر پارلیمنٹ یہ سمجھتی ہے, گورنمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ صدر صاحب کا اعتراض غلط ہے, تو وہ اسے دوبارہ سے پارلیمنٹ سے پاس کرا سکتی ہے. صدر صاحب نے صرف ایک اسی بل پہ نہیں لگایا, اور بھی دوسروں پہ ان کی طرف سے اعتراض آتے ہیں اور آتے رہیں گے, اور اس کو پھر پارلیمنٹ صحیح بھی کر لیتی ہے. تو یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. لیکن میں دوبارہ سے ایک بات کہوں گی کہ دیکھیں, ایک تو یہ کہ ڈائیلاگ کے سوا کوئی راستہ نہیں ہے, اور دوسری بات میں یہ کہوں گی کہ میں 26 نومبر کو اپنے پارلیمنٹ لاجز سے, کیونکہ میرا A بلاک ہے, تو میں نے ساری لڑائی دیکھی ہے جو ظہر اور عصر کے وقت ہو رہی تھی. میں یہ نہیں کہہ سکتی کہ جو احتجاج کرنے آئے تھے وہ نہتے تھے. میں یہ نہیں کہہ سکتی, آئی ایم سوری, کیونکہ میں 3rd فلور پہ یا 4th فلور کہہ دیں آپ, اس پہ ہوں میں, ٹاپ فلور پہ, اور سارا نظر آ رہا تھا. آپ نے دیکھا کچھ؟ جی بالکل, جس طرح سے اگر ایک سائڈ سے جو ہے شیل پھینکے جا رہے تھے, تو ہم یہ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ دوسری سائڈ سے بھی کتنے شیل پھینکے جا رہے ہیں. جو نہتے نہیں تھے ان کے ہاتھ میں کیا تھا, میں یہ تو بتا سکتی ہوں کم از کم. میں یہی آپ کو بتا رہی ہوں کہ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کس طرف سے کتنے شیل چل رہے ہیں. میری سائڈ پہ جو ہے پارک ہے, اس کے پاس ہی جو ہے رینجرز بھی تھی, اور ڈی چوک کے کنٹینر بھی نظر آ رہے تھے, اور دونوں طرف اتنا ہی دھواں تھا. تو اور پھر جو حسن عبدال پہ ہوا, اس کے بعد اس کے علاوہ ایک چیک پوسٹ پہ جس طرح سے کمپیوٹر وغیرہ لوٹے گئے, پروڈیوسر مسلسل کہہ رہے ہیں, میں آ رہا ہوں ایک بریک کے بعد, ایک بات حاضر ہوتے ہیں. کوئی شک نہیں کہ مذاکرات کی بات چل رہی ہے, اور اللہ کرے کہ کسی ایک لیول پر بات جا کے کہیں ختم بھی ہو, لیکن مذاکرات کے لیے ایک کہتے ہیں نا, ایک سرفیس کا برابر ہونا بڑا ضروری ہے. اور اس موقع پر جو سپوائلرز ہوتے ہیں نا, ان کو بس یہی ہے کہ اللہ کوئی ہدایت دے دے. وہ سپوائلر سوشل میڈیا کی شکل میں بھی ہو سکتے ہیں, وہ سپوائلر حکومتی ترجمان بھی ہو سکتے ہیں, یا وہ سپوائلر جی ہاں جو نام نہاد ترجمان ہیں, ان سے بھی بچنا ہوگا. ان تمام کے منہ بند ہوں گے, تب جا کے کہیں مذاکرات بھی ہوں گے, اور تب جا کے کہیں مذاکرات کامیاب بھی ہو سکتے ہیں. پروگرام سے سلمان حیدر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.